बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, बैंक ऑफ खैबर की जानिब से इंसाफ रोज़गार स्कीम 2023 का आगाज़ कर दिया गया है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जो कि अपना ज़ाती कारोबार शुरू करना चाहते हैं, ज़ाती बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो अब आप 50,000 रुपये से लेकर 10 लाख रुपये तक फौरी कर्जा हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊँगा आपने फार्म को कैसे पुर करना है, कहाँ पर आपने क्या लिखना है। फार्म भी आ चुका है, इसके साथ साथ जो ग्रंटर फार्म है वो भी आ चुका है। ठीक है, तो इस फार्म को पुर करने के तरीकाकार भी आपको बताऊंगा और इसके साथ साथ ये भी आपको बताऊंगा कि आपने इस कर्जा स्कीम में अप्लाई कैसे करना है। ये एडवर्टाइजमेंट का इश्तिहार है जो कि बैंक ऑफ खैबर की जानिब से शाया किया गया है और ऊपर आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है, इंसाफ रोजगार स्कीम 1 अरब रुपए से मनसूबे का आगाज किया गया है। तो इंसाफ रोजगार स्कीम के तहत 1 अरब रुपया जो है लोगों में तकसीम किया जाएगा। तो इस वीडियो के अंदर इस स्कीम की तमाम डिटेल स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप एक चीज़ ज़हन में रख लेंगे, जो इंसाफ रोज़गार स्कीम है इसके तहत जितना भी कर्जा लोगों में दिया जाएगा, स्टूडेंट्स को दिया जाएगा बिजनेस मकासद के लिए, वो सारे का सारा कर्जा जो है बैंक ऑफ खैबर अदा करेगा। आपने जो दरख्वास्त फॉर्म है वो बैंक ऑफ खैबर में जाकर जमा करवानी है और यहाँ से ही आपको अप्रूवल मिलेगा और यहाँ से ही आपको कर्जा मिलेगा। ठीक है, पहले तो मैं आपको थोड़े से कर्जे के मुतालिक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। दोस्तों, इसमें 3 कैटेगरी इंट्रोड्यूस करवाई गई है। नंबर 1 जो कैटेगरी है वो तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन के लिए है जो अपना नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या फिर अपने कारोबार को स्केल अप करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं। ठीक है, तो आप 50,000 रुपए से लेकर 3 लाख रुपए तक का कर्जा ले सकते हैं। ये पहली कैटेगरी है। दूसरी कैटेगरी के तहत वो तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जिनके पास कोई कहने के तजर्बा है, कोई सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, तो आप जो है 50,000 रुपए से लेकर 5 लाख रुपए तक का कर्जा ले सकते हैं। तीसरी कैटेगरी के तहत वो पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जिनके पास कोई प्रोफेशनल डिग्री मौजूद है, तो आप 50,000 रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक का कर्जा जो है वो ले सकते हैं। बिजनेस किसी भी कैटेगरी में होना चाहिए, चाहे आप ऑनलाइन बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, चाहे आप ऑफलाइन बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो आपको कर्जा जो है मिल जाएगा। इसके बाद कर्जे की जो वापसी है दोस्तों यहाँ पे उन्होंने बता दिया है 3 साल के अंदर अंदर आपने है कर्जा जो है माहाना किसके साथ वापस करना होगा। यहाँ पर भी डिटेल नीचे इन्होंने डिटेल के साथ बताई हुई है कर्जे के मुतालिक। ठीक है, जो कि मैंने आपको बता दिया है कि अगर तो आप आम पाकिस्तानी हैं, आपके पास कोई ज़्यादा कहने का तजर्बा नहीं है, तो आप 50,000 रुपये से 3 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। जिन लोगों के पास कोई स्किल्स है, कोई हुनर है, तो वो 50,000 रुपये से लेकर 5 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। और जो पाकिस्तानी प्रोफेशनल डिग्री वाले हैं वो 50,000 रुपये से लेकर 10 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। 3 साल के अंदर अंदर आपने कर्जे को वापस करना होगा। सबसे अच्छी और खास बात दोस्तों ये है कि 3 महीने का आपको ग्रेस पीरियड भी दिया जाएगा। ग्रेस पीरियड का मतलब ये होता है कि दोस्तों आपने 3 महीने के अंदर अंदर आपने बिजनेस को सेटअप करना है, चलाना है, अच्छे तरीके के साथ प्रॉफिट में लाना है। 3 महीने के बाद माहाना किसके साथ आप अपने पैसे वापस करेंगे उस बैंक को जिस बैंक से आपने कर्जा लिया है। तो डेफिनेटली आप जो है कर्जा जो है बैंक ऑफ खैबर से ही लेंगे, इसको ही आपने वापस करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपने एक चीज़ और याद रखनी है, 2 बंदे आपने गारंटी के तौर पर मुहैया करने होंगे। गवर्नमेंट एम्प्लॉय होने चाहिए वो 2 बंदे। ठीक है, या तो 7वें स्केल का मुलाजिम होना चाहिए जिसकी आप गारंटी फ्राहम करेंगे, या फिर 7वें स्केल से ज़्यादा का मुलाजिम होना चाहिए। ठीक है, तो 2 बंदे आपको गारंटी के तौर पर चाहिए होंगे। ये वो फॉर्म है जिसको आपने पुर करना होगा। ये जो है गारंटर वेरिफिकेशन फॉर्म है, इसको आपने पुर करके जमा करवाना होगा। जो 2 बंदे आप गारंटी के तौर पर मुहैया करेंगे वो दोनों ही अलग अलग फॉर्म जो है ये पुर करके जमा करवाएंगे। आप जो दरख्वास्त फॉर्म जमा करवाएंगे या वाला इसके साथ आपने ये गारंटर फॉर्म लगाना होगा। ठीक है, इसके बाद जी अब हम दूसरी डिटेल की तरफ चलते हैं। यहाँ पे नीचे ऊपर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वो सेक्टर हैं जिनमें आप बिजनेस मकासद के लिए कर्जा ले सकते हैं। अगर तो आप डेयरी फार्म का बिजनेस करना चाहते हैं, लाइव स्टॉक का कारोबार करना चाहते हैं, पोल्ट्री का कारोबार करना चाहते हैं, एग्रीकल्चर के मुतालिक कारोबार शुरू करना चाहते हैं, तो इन तमाम कामों के लिए आपको कर्जा मिल जाएगा। इसके अलावा नीचे आते हैं तो ये कह रहे हैं जी यहाँ पे जी अगर तो आप सब्जियों का कारोबार शुरू करना चाहते हैं उसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप फार्मिंग का काम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कर्जा मिल जाएगा। इसके अलावा फैशन के रिलेटेड आपका कारोबार है, रिटेलर के रिलेटेड आपका कारोबार है, तो उसके लिए आप कर्जा ले सकते हैं। इसके अलावा जो लॉन्ड्री के कारोबार के लिए, इसके अलावा जी यहाँ पे नीचे उन्होंने कहा जी पोल्ट्री के कारोबार के लिए, इसके अलावा जी सोल मेकिंग के कारोबार के लिए। ठीक है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे इन्होंने कैटेगरी बताई है। कपड़े का कारोबार है उसके लिए आप कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, तो प्रिंटिंग के कारोबार के लिए, ट्रक आर्ट के कारोबार के लिए, ठीक है, दर्जियों के कारोबार के लिए,
ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جی نیچے آتی ہیں تو ٹرانسپورٹ کے کاروبار کے لیے آپ کو قرضہ مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ کافی زیادہ انہوں نے یہاں پہ کیٹیگریز لکھی ہوئی ہیں، ان میں سے کسی ایک کیٹیگری کے تحت آپ قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کون کون لوگ قرضہ لینے کے لیے اہل ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کون کون لوگ ہیں جو قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس میں بھی دو چیزیں جو ہے آپ نے مد نظر رکھنی ہوں گی۔ پہلے تو میں آپ کو یہ اشتہار کے اوپر لیے چلتا ہوں جو کہ بینک آف خیبر کی جانب سے شائع کیا گیا ہے۔ قرضہ لینے کے لیے جو اہلیت کا معیار ہے اس میں تقریباً 8 سے 9 چیزیں ہیں، یہ 8 شرطیں ہیں کہہ لیں کہ اگر آپ ان شرطوں کے اوپر پورا اتریں گے تو پھر آپ کو قرضہ ملے گا۔ نمبر 1 پہ شرط یہ ہے کہ اگر تو آپ خیبر پختونخوا کے رہنے والے ہیں، کے پی کے صوبے کے اندر رہنے والے ہیں، تو پھر آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ خاص کر وہ پاکستانی جو کہ خیبر پختونخوا میں ان علاقوں میں رہتے ہیں جو کہ نئے انضمام شدہ علاقے ہیں، جو فاٹا کا علاقہ کہلاتا ہے، یعنی جو افغانستان کے ساتھ جو ہے سرحد لگتی ہے نا، جہاں پہ جنگ بہت زیادہ تھی یا وہاں پہ لوگ جو ہے ڈیمیج بہت زیادہ ہوئے تھے، اگر آپ کا تعلق وہاں سے آئے تو پھر آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کی عمر جو ہے 18 سال سے لے کر 50 سال کے درمیان میں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو درخواست دہندہ دیے گیا موجودہ پتہ پر کم از کم 2 سال سے رہائش پذیر ہو، ٹھیک ہے۔ جس جگہ پہ آپ اس وقت رہائش ہے اگر آپ کو 2 سال کا عرصہ گزر چکا ہے ایک ہی جگہ پہ رہتے ہوئے، پھر آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جو تعلیم یافتہ لوگ ہیں ان کو قرضہ دینے میں جو ہے ترجیح دی جائے گی۔ اس کے بعد جی نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں جی ایسے تمام افراد جو کہ بروزگار ہوں یا موجودہ کاروبار میں وسعت چاہتے ہوں، انفرادی حیثیت میں کسی قابل عمل منافع بخش اور قابل قبول کاروباری مقصد کے لیے قرضہ حاصل کرنے کے اہل ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد جی یہاں پہ نیچے 5ویں نمبر کے اوپر یہ کہہ رہا ہے جی درخواست دہندہ کسی سرکاری نیم سرکاری ادارے کا ملازم نہ ہو اور نہ ہی زیر تعلیم ہو، ٹھیک ہے۔ سرکاری ملازم بھی قرضہ نہیں لے سکتے اور سرکاری ادارے میں تعلیم حاصل کرنے والے لوگ بھی قرضہ نہیں لے سکتے۔ اس کے بعد نیچے آتے ہیں یہ کہہ رہے ہیں جی درخواست دہندہ کسی بینک ادارے کا مقروض نہ ہو اور نہ کسی بینک ادارے کا نادہند ہو، ٹھیک ہے۔ یعنی اگر آپ نے کسی بینک سے قرضہ لیا ہوا ہے یا کسی اور مالیاتی ادارے سے قرضہ لیا ہوا ہے، اگر آپ نے واپس نہیں کیا ابھی تک تو پہلے وہ قرضہ آپ واپس کریں، اس کے بعد آپ اس اسکیم میں اپلائی کریں۔ اس کے بعد جی درخواست دہندہ نے گورنمنٹ کی کسی بھی اسکیم کے تحت قرضہ رقم وصول نہ کی ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آخری نمبر پہ جی پہلے موصول ہونے والی درخواستیں قابل ترجیح ہوں گی۔ تو پہلے پائے کی بنیاد پر ہے، جتنا جلدی آپ اپلائی کریں گے اتنی ہی جلدی آپ کو قرضہ ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہ بیسک ساری معلومات ہے جو کہ میں نے آپ کو فراہم کر دی ہے۔ قرضے کے متعلق انفارمیشن آپ کو دے دی ہے، ضمانت اور سیکیورٹی کے متعلق آپ کو بتا دیا ہے، اور اس کے علاوہ قرضہ لینے کے لیے اہلیت کا معیار کیا ہے وہ بھی آپ کو بتا دیا ہے، اور قرضہ کن کن کاموں کے لیے آپ لے سکتے ہیں، کن کن بزنس مقاصد کے لیے آپ لے سکتے ہیں، اس کی تفصیل بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب دوستو آپ کا کام یہ ہے، سب سے پہلے نمبر پہ تو آپ نے اس ویب سائٹ کے اوپر آنا ہے نیچے، اور یہاں پہ آپ کو فارم دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ یہاں سے فارم کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہاں پہ کلک ہیئر کے اوپر آپ کلک کریں گے نا تو یہ آپ کے سامنے فارم آ جائے گا، آپ نے یہاں آ کے اس کو پر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، آپ اپنے رائٹ سائڈ کے اوپر دیکھیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ ڈاؤن لوڈ کریں، اس کے بعد آپ نے اس کو پر کرنا ہوگا، اردو کے اندر یہ فارم ہے، تو آپ نے اس کو پر کرنا ہے اچھے طریقے کے ساتھ۔ یہ 4 مختلف پیجز کے اوپر جو ہے فارم ہے، اس کو پر کرنے کے بعد آپ نے اپنے قریبی بینک آف خیبر میں جا کے اس کو جمع کروا دینا، ٹھیک ہے۔ اور یاد رکھیے گا جب آپ جمع کروائیں گے اس وقت آپ کو چند ایک ڈاکومنٹس کی ضرورت ہوگی۔ کون کون سے ڈاکومنٹس کا آپ کو ضرورت ہوگی؟ پری اپروول سٹیج کے اوپر آپ کو اپلیکیشن فارم کی ضرورت ہے، اس کے بعد شناختی کارڈ کی کاپی کی ضرورت ہوگی، جو بندے جو آپ نے گارنٹی کے طور پہ مہیا کی ہے ان کے شناختی کارڈ کی کاپی کا آپ کو ضرورت ہوگی، 2 تصویریں آپ کو چاہیے ہوں گی۔ اس کے علاوہ یہ اٹیسٹڈ کاپی آف ڈگری، ڈپلوما، اسکلز سرٹیفکیٹ، یعنی آپ کے پاس کوئی پروفیشنل ڈگری ہے تو اس کی کاپی آپ کو چاہیے ہوگی، اگر آپ کے پاس ڈپلوما ہے یا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ ہے تو اس کی کاپی آپ کو چاہیے ہوگی۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ گرنٹر سیلری سلپ آپ کو چاہیے ہوگی، جو میں نے اب شروع کے اندر بتایا 2 بندے آپ نے سرکاری 2 بندے جو گارنٹی کے طور پہ آپ نے مہیا کرنے ہیں، ان کے جو سیلری سلپ ہے وہ آپ کو چاہیے ہوگی، اس کی کاپی آپ نے ساتھ لگانی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ جی 2 قسم کے ڈاکومنٹس اور ہیں، ڈاکومنٹ پروف آف پرائیویٹ گرنٹر، ٹھیک ہے۔ تو یہ چند ایک ڈاکومنٹس ہیں جو کہ آپ نے اپنے فارم کے ساتھ لگانے ہوں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں جی۔ اس میں مختلف سٹیج ہوں گی، پہلے تو آپ اپلائی کریں گے، اس کے بعد آپ کو درخواست کو اپروول ملے گا، اپروول ملنے کے بعد قرضہ جو ہے آپ کو دیا جائے گا بینک کی جانب سے۔
اب یہاں پہ نیچے آئے تو یہاں پہ کچھ ڈسٹرکٹ کے نام یہاں پہ انہوں نے بتا دیے ہیں. اگر آپ ان ڈسٹرکٹ میں رہتے ہیں تو آپ فوری طور پہ اپلائی کریں, ٹھیک ہے نا. تو آپ کو جو ہے قرضہ دیا جائے گا بینک کی جانب سے. نیچے انہوں نے ہیلپ لائن بھی دی ہوئی ہے, آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے. تو دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے فوری طور پہ چینل کو سبسکرائب کر لیں.